رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ عرش سے نور چلا فرش تک جا پہنچا سلسلہ میرے گناہوں کا تیرے کرم تک جا پہنچا اور تیری معراج کے تو جانے کہاں تک پہنچا میری معراج کے میں تیرے حرم تک جا پہنچا پڑھیے صلی اللہ علیہ یا یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ جسے مل گیا کملی والے کا دامن اسے دو جہاں کا خزانہ ملا ہے بھلا باغ جلت کو وہ کیا کرے گا مدینے میں جس کو ٹھکانہ ملا ہے کسی کو زمانے کی دولت ملی ہے کسی کو جہاں کی حکومت ملی ہے میں اپنے مقدر پہ قربان جاؤں مجھے یار کا ستانہ ملا ہے میں اپنے مقدر پہ قربان جاؤں مجھے یار کا ستانہ ملا ہے کسی کو زمانے کی دولت ملی ہے کسی کو جہاں کی حکومت ملی ہے میں اپنے مقدر پہ قربان جاؤں مجھے یار کا ستانہ ملا نمازیں پڑھے جا اذانیں دیے جا شب و روز سجدوں پہ سجدے کیے جا نمازیں پڑھے جا اذانیں دیے جا شب و روز سجدوں پہ سجدے کیے جا نمازیں اسی کی اذانیں اسی کی جسے پنج دل کا گھرانہ ملا ہے نمازیں اسی کی اذانیں اسی کی جسے پنج دل کا گھرانہ ملا ہے جسے مل گیا کملی والے کا دامن اسے دو جہاں کا خزانہ ملا ہے بھلا باغ جلتے کو وہ کیا کرے گا مدینے میں جس کو ٹھکانہ ملا ہے بھلا باغ جلتی کو وہ کیا کرے گا مدینے میں جس کو ٹھکانہ ملا ہے بے بسم اللہ اس اللہ دا اے بھی کہنا بھرا
सारा हो हदों पे हदी दरूद नबी सरवर ते ओ जिदा हेड पसारा हजरती बाहू जिन्ना मिलिया नबी सोहरा हो जिसे मिल गया कमली वाले कदम उसे तो जहां